अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। नाजरीन, पहलगाम वाक़े के बाद जंग सी कैफियत है। पाकिस्तान पे एक जंग मुसल्लत कर दी गई है और जो कहा जा रहा है कि ये हमला नहीं होगा, इस बार इंडिया ने पूरी तैयारी कर रखी है पाकिस्तान पे जारहियत करने के लिए और पाकिस्तान के महसूस ठिकानों को जो है वो निशाना बनाने की गलती जो है वो इस टाइम पे इंडिया करने जा रहा है। पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब देगा, उस पर बात करेंगे। साथ पड़ोसी देश जो हमारे दो बॉर्डर हमारा मसला आ रहा है, मशरक़ी और मगरबी दोनों बॉर्डर पे अफ़गानिस्तान में इस टाइम पे तालिबान की हुकूमत है। अब तालिबान का बयान जो आया है कि वो इस जंग में दोनों को जो है वो शांति से अमन से रहने की बात वो कर रहे हैं कि आप जो हैं दोनों अतराफ़ से लड़ना नहीं चाहिए। और ये जो पहलगाम का वाक़या है इसकी शदीद मज़म्मत की है कि ये इलाके के अमन के लिए जो है वो संगीन ख़तरा है। मगर साथ ही नाजरीन, अफ़गानिस्तान की मीडिया जो है वो मुकम्मल तौर पे इस टाइम पे इंडिया के प्रोपेगेंडे को सपोर्ट कर रहा है, इस बारे में बात करेंगे। और साथ नाजरीन, पाकिस्तान का जो एयर डिफेंस सिस्टम है, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया है, वो मुकम्मल तौर पे चौकस है। पाकिस्तान ने अपने तमाम तर मिसाइल जो हैं वो रेडी किए हुए हैं। आज भी जो वज़ीर-ए-आज़म का बयान आया है पानी के हवाले से, टीटी के हवाले से, जो इंडस वाटर टीटी है कि उसके ख़िलाफ़ अगर उसको बंद किया जाता है तो पाकिस्तान आखिरी हद तक जाएगा। बिलावल भुट्टो का भी बयान जो है वो भी बड़ा सख्त बयान है कि इस बार जो ये हमारे पानी पे कब्ज़ा करने की कोशिश की जा रही है तो इसमें या पानी आएगा या उनका खून आएगा। इन तमाम नाज़रीन, तमाम तर पाकिस्तानी जो डेवलपमेंट हो रही है पाकिस्तान के अंदर, सियासी जमातों की पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ जो है वो इस टाइम पे कौमी धारे के अंदर आ रही है और तमाम तर उनके सियासी लीडर जो हैं वो अफवाज को सपोर्ट कर रहे हैं। जो दुश्मन समझ रहा था कि पाकिस्तान में बेइत्तेफाकी है और यही बेहतरीन मौका है पाकिस्तान पे हमला करने का, तमाम तर पाकिस्तानी कौम जो है वो इस टाइम पे यकजुट हो गई है और अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़ी है। इंटरनल मामलात को पसे पुश डाल दिया गया है। नाज़रीन, इस पर डिटेल से बात करते हैं। उन दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर हमारा चैनल पसंद आता है, वीडियो पसंद आती है तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने कीमती आराज़ से हमें ज़रूर आगाह करें कमेंट सेक्शन में और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो है वो इस टाइम पे कशीदगी चल रही है। बार बार हम कहते हैं कि पहलगाम के जो वाक़े में बग़ैर इन्वेस्टिगेशन के, बग़ैर मालूमात के सीधा पाकिस्तान को हिट करना, पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा देना, हालांकि पहलगाम जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल से 200 से 400 किलोमीटर दूर है। ज़रूरत ही नहीं थी इतना भोंडा मजाक करने के पाकिस्तान के साथ। अपनी सिक्योरिटी एजेंसियों की लैब्स, इंडिया का जो 7 लाख की अफवाज इस टाइम पे मकबूजा जम्मू कश्मीर में जो है वो पड़ी हुई है और उनकी अपनी सिक्योरिटी लैब्स हैं, उनके अपने इंटरनल मामलात हैं और जो आज़ादी की तहरीकें वहाँ पे चल रही हैं। तो जो आज़ादी की तहरीकें चल रही है नाज़रीन, 1947 से लेकर अब तक आपने 96,000 कश्मीरियों को जो है वो शहीद किया है। उस शहादत से नाज़रीन तकरीबन 36,000 ख़वातीन जो है वो अभी भी बेवा हैं। 1 लाख से ज़ायद बच्चे जो हैं, 1,21,000 तकरीबन बच्चे जो हैं वो यतीम हैं। तो उनमें कोई ना कोई तो उठेगा ना। आप लोगों ने इतनी जुल्म ज़्यादती बर्बरियत वहाँ पे की है। पहलगाम वाक़े के बाद नाज़रीन, एक तो सीधा वहाँ पे मकबूजा जम्मू कश्मीर में बर्बरियत शुरू कर दी गई है। ऐसी ऐसी वीडियो सामने आ रही हैं, ख़वातीन को घरों से निकाला जा रहा है, घरों पे छापे पड़ रहे हैं बिला वजह। उन लोगों को जो सामने आके कहते हैं कि ये कश्मीर कश्मीरियों का है, पाकिस्तान के हवाले से बात नहीं करते, इंडिया के हवाले से बात नहीं करते, उन सबको उठाया जा रहा है। आसाम में नाज़रीन MLA को उठाया गया है जो पाकिस्तान की सपोर्ट कर रहा था। जैसे हम पहले कहते हैं कि आसाम में जो है वो जो तहरीक चल रही है आज़ादी की, नागालैंड में, आसाम में, इन एरियाज़ में, मणिपुर में, यहाँ पे तहरीकें बाकायदा चल रही है, मगर वहाँ पे अब बड़ा क्रैकडाउन वहाँ पे भी किया गया है। एक तो 204 अफराद जो है वो आसाम से गिरफ़्तार कर लिए गए हैं और मकबूजा जम्मू कश्मीर से 176 नौजवानों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। वो नौजवान जो घरों में थे उन पे रेड किए गए हैं, उनको उठाया गया है। जो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, जो सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं मगर वो ज़्यादा दूर नहीं जाते उसमें, उसके बावजूद उनको धर लिया गया है। इस बार पाकिस्तान मुकम्मल तौर पे यूनाइटेड है और पाकिस्तान की आबादी 25 करोड़ है। पूरे 25 करोड़ अवाम अपनी आर्मी को सपोर्ट कर रहे हैं। अगर इंटरनल मामलात पे हम सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, उनके तबसरे देख रहे हैं कि इस टाइम पे एक बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान में
اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. پاکستان کی ایک بڑی سیاسی جماعت وہ محب وطن جماعت ہے. پاکستان تحریک انصاف اپنی افواج کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کے بیانات آ رہے ہیں. علی محمد خان کا بیان آیا, بیرسٹر گوہر کا بیان آیا, تو ابھی تک ہم نے دیکھا نہیں کہ وہ اپنی افواج کے خلاف کس نے بیان دیا. اور سوشل میڈیا پہ ایک آدھ جو ہے وہ باہر سے بیٹھ کے کچھ ٹاؤٹ جو ہیں وہ اپنی افواج کے خلاف بھونک رہے ہیں, وہ علیحدہ چیز ہے. بہرحال تمام قوم, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, مسلم لیگ نون, اے این پی, جمعیت علماء اسلام, تمام تر سیاسی جماعتیں اس ٹائم پہ ایک پیج پہ ہیں اور اپنی افواج کے ساتھ کھڑی ہیں. جو ہمارے انٹرنل معاملات ہیں اس کو ہم نے پش ڈال دیا ہوا ہے, کیونکہ دشمن بڑا مکار ہے. 1971 میں ہم ایک بار بھگت چکے ہیں. اس بار ہماری یونٹی بڑی ضروری ہے, اور جو سامنے نظر بھی آ رہی ہے ایک بڑی جیت ہے پاکستان کی کہ اس ٹائم پہ تمام تر سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک پیج پہ آ گئی ہیں. انڈیا نے مکمل تیاری کی ہوئی ہے اور ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ اس ٹائم پہ آزاد کشمیر میں ناظرین کارروائیاں کرنا ہے. ساتھ جو ہے وہ مولانا مسعود اظہر جو ہے بزرگ شخصیت ہیں, جہادی تنظیموں کے سربراہ تو ٹھیک ہے رہے, مگر اب وہ اس عمر کے اس حصے میں پہنچ گئے کہ وہ کارروائیاں وغیرہ میں ہے نہیں. ساتھ حافظ سعید ہے, وہ بھی اتنے بزرگ ہو گئے, علیل ہے, بیمار ہیں, ہے تو کشمیری, دل سے تو کشمیری ہے. اب ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا. ایسی جو جہادی تنظیموں میں پہلے رہے افراد, ان کو ٹارگٹ کرنے کا نشانہ ہے اس ٹائم پہ انڈیا کا. مگر چونکہ پاکستان پہ حملہ ہوگا, انڈیا اگر پاکستان میں کسی بھی مدرسے پہ, کسی مسجد پہ, کسی بھی سیاسی رہنما پہ, کسی بھی سابق جہادی تنظیم پہ حملہ کرتی ہے تو وہ پاکستان پہ حملہ تصور ہوگا. کیونکہ جو ایک پہلگام کا ایک سین کریٹ کیا گیا ہے تو وہ تو ویسے بھی لگ رہا ہے کہ فالس فلیگ آپریشن ہے, کیونکہ وہ فالس فلیگ لگ رہا تھا. پلوامہ 2 لگ رہا تھا. پلوامہ میں بھی یہی حالات بنے تھے. پھر پلوامہ میں انہوں نے جو حالات بنائے اور اس کے بعد جو ان کا حال ہوا 2019 میں, جو 2 فائٹر جیٹ SU-30 اور MiG-21 ان کی گرائے گئے تھے, ایک پاکستان کے آزاد کشمیر میں اور دوسرا مقبوضہ جموں کشمیر میں, جہاں پہ ابھینندن کو پاکستانیوں نے گرفتار کر لیا تھا اور پاک فوج نے عوام سے اس کو چھڑا کے بچا لیا تھا. اور پھر پیس جسچر کے طور پہ ہم نے جو ہے وہ انڈیا کے حوالے کیا. مگر انڈیا نے پھر کیا کیا, پھر سینہ چوڑا کر دیا. اس سے پہلے آپ بات کرتے نا کہ آپ ابھینندن کو ہمارے حوالے کر دو ورنہ ہم حملہ کر دیں گے, ایسی کوئی بات تھی نہیں. جب پاکستان نے ہینڈ اوور کر دیا تو وہاں پہ مودی جو ہے چھپ پر ان کا چھاتی جو ہے وہ اوپن کر کے بولتا ہے کہ یہ میں نے دھمکی دی تھی. بہرحال ڈرامے ان کے ہیں, ان ڈراموں میں نہیں آنا چاہیے. پاکستان نے ابھی دیکھیں, پاکستان نے ابھی جو پی کے سنگھ ہے, جو بارڈر پہ پاک انڈیا بارڈر پہ اس کو گرفتار کیا گیا ہے اور اس سے جو ہے اسلحہ وغیرہ برآمد کیا گیا ہے. 17 سال اس نے سروس کی ہے. تو ناظرین اب فلیگ میٹنگ کے لیے انڈیا بول رہی ہے, مگر پاکستان اس کو نہیں دے رہا. کیوں؟ میں حیران ہوں کہ نام بھی اس کا پی کے ہے, پی کے سنگھ. جس طرح انڈیا میں وہ فلم تھی, کیا ہے پی کے ہو, عامر خان کی جو فلم ہے, تو یہ بھی پی کر آیا تھا. اور اس کو اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ پاکستان کے اور انڈیا کے تعلقات کس حد پہ پہنچ گئے. اور یہ آرام سے پی کے جو ہے, پی کے سنگھ اس کا نام ہے, بوتل پی ہوگی, نشے میں ہوگا, وہ آگے پاکستان اتنے بڑے بارڈر کو کراس کر کے پاکستان کے ایریا میں آ گیا. اب پاکستان اس کو دے نہیں رہا, پاکستان اس فلیگ میٹنگ میں جا نہیں رہا. تو یہ ٹائم اس طرح کا ہے نہیں. اس بار ہم انڈیا میڈیا بھی دیکھ رہے ہیں, انڈیا سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ آرمی چیف جو ہے عاصم منیر, ان کو ہٹ کیا جا رہا ہے. اور پاکستان میں جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آرمی چیف جو ہے وہ ایسے بیانات دے رہے ہیں جس سے عوام کے دلوں میں اس کے لیے ہمدردی مزید بڑھ گئی ہے. اور پورا پاکستان ان کے ساتھ یکجٹ ہو کے کھڑا ہو گیا, کیونکہ 3-3.5 سال ہم نے دیکھا ہے کہ کشمیر کا مدعا جو تھا وہ مکمل طور پہ دفن تھا. اب دوبارہ مقبوضہ جموں کشمیر کی ایشو کو اس نے اٹھایا ہے, عاصم منیر نے, اور اس کو آگے لے کے جا رہا ہے. اور انڈیا نے یہ جو پہلگام کا واقعہ کیا ہے, اس کی ساری کڑیاں بھی ناظرین عاصم منیر کے اس بیان سے لگتی ہیں جو آرمی چیف کا بیان تھا. اس کے بعد یہ معاملات جو ہیں بنائے گئے ہیں, اور یہ سب لوگ سمجھ رہے ہیں, کیونکہ انڈیا یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ کشمیر, جموں کشمیر جو ہے اس کا معاملہ ختم ہو گیا پاکستان کے ساتھ. یکدم بیچ میں عاصم منیر نے, جنرل عاصم منیر نے بیان داغ دیا. اس سے حالات جو ہے وہ بگڑ گئے اور ان کو اب پریشانی لگ گئی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ تو دوبارہ. تو پھر انہوں نے ایک سین کریٹ کیا اور پاکستان پہ پریشر ڈالنے کے لیے کہ ہم آپ سے 5-6 گنا بڑا ملک ہے, ہماری 20 لاکھ کی فورس ہے, ہمارے پاس 650 فائٹر جیٹ ہیں, وہ ہزاروں میں ہیں, 2000 سے اوپر فائٹر جیٹ ہیں, مگر 650 ایسے فائٹر جیٹ ہیں جو بامبنگ کر سکتے ہیں. تو پاکستان ناظرین یہ سمجھ رہے کہ ایک چھوٹا سا ملک ہے اور
ڈرا کے ان کو جو ہے چپ کرایا جا سکتا ہے۔ پاکستان ناظرین 25 کروڑ عوام کا ملک ہے، آپ سے 7 گنا 6 گنا جو ہے وہ چھوٹا ملک ہے، مگر آپ کے مقابلے میں اپنا پیٹ کاٹ کے اپنی فوج کو پال رہی ہے، اور فوج پہ اربوں ڈالر اربوں روپے جو ہے وہ سالانہ لگا رہی ہے۔ اور اس فوج کو تگڑا اس لیے کیا ہے، یہ جو ہماری فضائیہ آپ کے مقابلے میں آپ سے 6-7 گنا ہم چھوٹا ملک ہیں، اور 350 فائٹر جیٹ ہمارے پاس ایسے ہیں جو اس ٹائم پہ بمبنگ کر سکتے ہیں۔ ایسے تو ہمارے پاس 1200 ہیں، مگر آپ کے آدھے ہم نے برابر کر دیے، اور آپ سے 5-6 گنا چھوٹا ملک ہے۔ اور پھر پاک فضائیہ میں آپ ٹکر دیکھیں تو آپ کے پاس رافیل ہیں، تیجاز ہیں، آپ کے پاس اور کیا ہے، MiG-21 ہے۔ پاکستان کے پاس دیکھیں بلاک 3 ہے، JF-17 تھنڈر کو آپ کے ملک میں ہم نے استعمال کیا، آپ کے 2 فائٹر جیٹ کو F-16 نے اور JF-17 تھنڈر نے گرایا۔ اس کی کامیابی کے بعد پاکستان کے فائٹر جیٹ آسمان پہ پہنچ گئے ہیں، 4 ممالک پہ تو ہم فروخت کر چکے ہیں۔ آپ کا تیجس کا کوئی پوچھنے والا ہے نہیں، 16 سال ہو گئے ہیں کہ آپ کے تیجس مارکیٹ میں ایک بھی نہیں بک رہا۔ پاکستان 4 ممالک پہ بیچ چکا ہے۔ پاکستان بار بار میں کہتا ہوں کہ جو ورلڈ کے 7 ممالک ہیں جو فائٹر جیٹ بناتے ہیں فروخت کرتے ہیں، پاکستان اس میں شامل ہو گیا ہے، اس کلب کا ممبر بن گیا ہے۔ آپ بہت دور پیچھے رہ گئے، اور یہ آپ کی جو فضائیہ ہے وہ بھی ایکسیپٹ کرتی رہی ہے کہ پاکستان بہت آگے چلا گیا، اس کو ایک معاشی پرابلم ہے، اکانومی کا یہ پاکستان کا ایشو ہے، مگر پاکستان فضائیہ میں کافی ترقی کر چکا ہے۔ اس طرح میزائل سسٹم میں ہم بڑے آگے ہیں، تو آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ پاکستان پہ آپ نے جو حرکت کی، ابھی تو 2 فائٹر جیٹ صرف آپ کے گرائے گئے تھے، وہ بھی دن دہاڑے آپ کے 650 جہاز جو ہے فائٹر جیٹ ریڈی تھے۔ پاکستان نے آپ کو کہا تھا کہ ہم آپ کو سرپرائز کریں گے، اور آپ ریڈی کھڑے تھے، اور پاکستان اس دوران دن دہاڑے گھسا ہے۔ تو سرجیکل سٹرائک یہی ہوتی ہے۔ اب ہم آپ کو بول رہے ہیں، 2 دن سے آپ بول رہے ہیں حملہ کر رہے ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ کون سا طریقہ اڈاپٹ کر رہے ہیں؟ آپ ابھی ٹارگیٹ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح چھپ چھپا کے پاکستان کی فوج سے بچ کے، پاکستان کے ریڈار سے بچ کے، پاکستان سے میزائل سے بچ کے، کسی مسجد کو، کسی مدرسے کو، کسی مولانا مسعود اظہر کو، حافظ سعید کو، ان کو کسی طریقے سے ایک ہاتھ کو نشانہ بنائے تاکہ ہماری شلوار بن جائے۔ اس طرح نہیں ہوگا۔ اور پاکستان کا اس ٹائم پہ جو پالیسی ہے وہ بھی ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے۔ آپ اٹیک کریں گے، ہم ساری عمر ڈیفینس کرتے رہے، اس بار اٹیک بھی ساتھ ہوگا اور ساتھ پاکستان گھسے گا بھی۔ جو پاکستان کہہ رہے ہیں نا کہ ہم شملہ معاہدہ جو ہے اس کو دیکھ لیں گے اور پھر اس کو جو ہے ختم کر دیا جائے گا، ختم کر دینا چاہیے پاکستان کو، تو یہ لائن آف کنٹرول نہیں رہے گی۔ لگ پتہ جائے گا کہ ہو کیا رہا ہے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کا پالا کس سے پڑا ہے۔ جنگ میں دونوں ملکوں کا خیر نہیں ہے۔ انڈیا ٹھیک ہے ترقی اس ٹائم پہ کر رہا ہے، مگر کون سے آسمان پہ پہنچ گیا ہے؟ چائنا کے مقابلے میں 2% ترقی بھی انہوں نے نہیں کی۔ جو چائنا اس ٹائم پہ سپر پاور بن گیا ہے، دونوں ملک تقریباً سیم آبادی والے ہیں، 4-5 کروڑ کا انتر ہے، فرق ہے۔ ہماری طرح بھکاری ہیں، آپ بھی غریب ہیں اور ہم بھی اسی طرح ہیں۔ اپنے عوام کو بھی دھوکے میں نہ رکھیں اور ہم پہ بھی جنگ مسلط نہ کریں، ورنہ یہ جنگ پھر آپ کے مندر تک پہنچے گی۔ آپ مسجد تک اس کو پہنچا رہے ہیں، آپ نے اپنے گھر میں اتنی آگ لگا دی ہے۔ یقین کریں کہ یہ جس انداز میں یہ پہلگام کا ڈرامہ کیا گیا ہے کہ شلوار نے کہا کہ خطرے دیکھے گئے ہیں، نام پوچھا گیا ہے، ہندو ہے کہ مسلم ہے، کلمہ آپ پڑھو، یہ آپ نے اپنے ملک میں جو ہے وہ تباہی پھیر دی ہے۔ ہندوتوا پتہ نہیں آپ اپنے ملک میں کلنگ کرنا چاہ رہے ہیں، مسلمانوں کی کیا کرنا چاہ رہے ہیں، جینوسائیڈ کرنا چاہ رہے ہیں آپ۔ جس طرح کشمیر میں آپ نے مقبوضہ جموں کشمیر میں ڈیموگرافی کو آپ چینج کر رہے ہیں، اکثریت کو اقلیت میں بدل رہے ہیں، پنڈت کو، شکلا کو، تیواری کو، ان سب کو وہاں پہ گھسیڑ رہے ہیں۔ اسی طرح آپ میرے خیال میں ان مسلمانوں کے جو علاقے ہیں ان کو خالی کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ معاملات آپ کے لیے پڑیں گے۔ وہ کوئی 1 کروڑ 2 کروڑ 3 کروڑ 5 کروڑ تو نہیں ہے۔ آپ لوگوں نے کاغذات میں 25 کروڑ ان کو شو کیا ہوا ہے، وہ 40 کروڑ سے زیادہ ہیں۔ اپنے ملک میں آپ نے اپنے ملک کو تباہ کر دیا۔ سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ایسا ہو نہیں سکتا۔ آپ اس کے دھرم کو جو ہے وہ برسٹ کر رہے ہو، آپ اس کے دھرم پہ انگلی اٹھا رہے ہو، تو وہ آپ کے ساتھ کھڑا کیسے ہوگا؟ یہ لڑائیاں آپ کے آپس میں ہوں گی۔ بہرحال پاکستان نے آج بھی وزیر اعظم نے بڑا سخت بیان دیا ہوا ہے، ایک تو بلاول بھٹو نے بڑا سخت بیان دیا ہے کہ اگر ہمارے انڈس واٹر ٹریٹی کو معاہدے کو ختم کرتے ہیں تو اس ندی میں پانی نہیں آئے گا تو پھر آپ کا خون آئے گا۔ اپریشیٹ کرنا چاہیے اس کو بھی، بلاول بھٹو کو بھی ایک بیان دیا ہے، ایسا بیان داغا ہے انڈیا کی چیخیں نکال دی ہیں۔ ساتھ ناظرین جو وزیر اعظم کا آج کا بیان ہے وہ بھی زبردست بیان ہے کہ یہ، اور یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سب کے پیچھے جو ہے وہ پاکستان کی آرمی چیف عاصم منیر جو ہے ان کے بیانات ہیں۔ یہ اب تسلسل دیکھیں، اس ساری حکومت کا مقبوضہ جموں کشمیر پہ وہ موقف نہیں تھا۔
आसिम मुनीर ने यह मौक़िफ़ पाकिस्तान की हुकूमत का बना लिया है और एक फ़ैसला कर लिया और उस पर अब सारे चल रहे हैं। तो ये सारा हम देख रहे हैं कि इंडिया तो पहले से प्लान कर रहा है, मगर पाकिस्तान ने बड़ी तरीके से किया हुआ है कि इस बार पाकिस्तान जो है वो मकबूजा जम्मू कश्मीर पे जो वज़ीर आज़म का बयान भी आया है कि ये एक डिस्प्यूटेड एरिया है, वाटर ट्रीटी को, इंडस वाटर ट्रीटी को ख़त्म करना, पाकिस्तान आखिरी हद तक जाएगा। तो आखिरी हद क्या होता है? और जो पाकिस्तान कह रहा है कि हम उस पर मिसाइल मार देंगे, वहाँ पे आपके डैम है, आपके जो डैम बने हैं, पानी के डैम आपने अरबों डॉलर पे बनाए हैं, 100 तरीके और हैं पाकिस्तान के, मगर ये नाज़रीन इस तरह है भी नहीं कि इन्होंने कह दिया और बस इन्होंने पानी हमारा बंद कर दिया। ये वो एक तरीक़ाकार होता है, उसको बंद कर दिया गया है कि पाकिस्तान के साथ मीटिंग नहीं होगी, पाकिस्तान के साथ डिस्कशन नहीं होगा, और फिर ये बाद में एक हरबा इख्तियार करेंगे कि डैम वगैरह को मोड़ने के लिए कोई अपने डैम वगैरह बनाएंगे, जिसमें 10-15 साल 20 साल लग सकते हैं, 15 साल लग सकते हैं, 10 साल लग सकते हैं, कम से कम 8 से 10 साल लग सकते हैं, कम से कम, ज़्यादा से ज़्यादा 20 साल भी लग सकते हैं। अब उस पानी को ये क्या तरीका बनाते हैं, तो आगे नाज़रीन पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान को स्टैंड लेना पड़ेगा इस पे, क्योंकि आगे ये डैम वगैरह बनाएंगे और ये पानी हमसे साइड पे कर लेंगे। रावी के दरिया तो वैसे भी खुश्क हो गए, अब चनाब और जहलम को भी खुश्क करना है, तो पाकिस्तान को स्टैंड लेना पड़ेगा। इस पर जंग आती है तो जंग करनी पड़ेगी, आगे आने वाली जंग जो है वो पानी पे होगी। इंडिया पाकिस्तान के ताल्लुकात अभी एक मेज़ पे नहीं आ सकते। नाज़रीन, सऊदी अरब के बादशाह सलमान जो है, मोहम्मद बिन सलमान, और दुबई के शेख जो है, उनके साथ वो चाह रहे हैं कि पाकिस्तान, ईरान भी साथ चाह रहा है कि पाकिस्तान जो है वो भारत के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हैं, सऊदी अरब के, मोहम्मद बिन सलमान के और पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। वो चाह रहे हैं कि दोनों ममालिक जो है वो एस्केलेशन को कम कर रहे हैं और पाकिस्तान और इंडिया जो है उनमें सालसिक का किरदार जो है वो सऊदी अरब जो है वो अदा करे। इस तरह ईरान भी चाह रहा है और दुबई भी चाह रहा है। तो ज़्यादा एफर्ट जो है वो मोहम्मद बिन सलमान की है कि वो चाह रहे हैं कि ये पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो कशीदगी है उसको कम किया जा सके, और मोहम्मद बिन सलमान का इंतहाई अहम रोल होगा अगर वो बीच में किरदार अदा करते हैं। चाइना इस टाइम पे नाज़रीन साइलेंट है, चाइना मुकम्मल तौर पे एक साइड पे, क्योंकि वो सामने कभी भी नहीं आता। अगर वो सामने इन मामलात में आता तो आज उसकी जो कामयाबी है, कामयाबी का राज ही उसका यही है कि वो सामने इन मामलात में नहीं पड़ता। हालांकि अपने दोस्त को सपोर्ट करता है, मगर इस तरह नहीं करता कि सामने आके खुल के सपोर्ट करे। जो पाकिस्तान पे इंडस वाटर ट्रीटी है उसको बंद करने के लिए जो इंडिया ने बयान दिया हुआ है, इस सिलसिले में जो अपर अपेयरिंग है वो फिर वहाँ पे चाइना की है। यहाँ पे हम लोअर पे हैं, इंडिया अपर पे है, वहाँ पे फिर चाइना अपर पे है। तो चाइना फिर ब्रह्मपुत्र जो है, जो ब्रह्मपुत्रा कहते हैं, ब्रह्मपुत्र जो है दरिया जो इंडिया का है, उसको जो है वो चीन आसानी से रोक सकता है, और चीन के पास कई रास्ते हैं। एक तो चीन वैसे ही पहले से ही 2023-24 से वहाँ पे डैम बना रहा है जो 2030-29 में मुकम्मल होगा। तो वो उन्होंने पहले प्लानिंग की होती है चाइना ने, उनको बोलना नहीं पड़ता, उनको एहसास है कि आगे पानी पे जंग भी होगी, उनको एहसास है कि इंडिया क्या कर सकता है, क्योंकि 2016 में भी इंडिया ने हमें धमकी दी थी पानी की, जब उड़ी का अटैक हुआ था उस टाइम भी इनका यही कहना था, और ये बार बार इसी पे अटैक कर रहे थे। तो चाइना ने पहले वो 10-15 साल पहले सोचते हैं। तो आगे आने वाले दिनों में इनके पानी को कम कर दिया जाएगा। ये चीखेंगे चिल्लाएंगे, वहाँ से चाइना कम कर देगा, मगर चाइना ये शो नहीं करेगा। वो डैम बनाने जा रहे हैं, वो ये नहीं शो नहीं करेगा, वो फ़्लो कम कर देगा। उनके पास भी तरीके आते हैं, और अगर ज़्यादा फ़्लो कम करता है तो फिर बड़ा मसला जो है वो बांग्लादेश को आ रहा है। पाकिस्तान तो 60-70%, बांग्लादेश जो है वो 80% उस पानी पे है, जो ज़्यादातर फिर आसाम में इन इलाकों से जो है वो 7 स्टेट्स में बह के जो है वो बांग्लादेश में आता है। कल इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में हाजिर होंगे, डिटेल से बात करेंगे। फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।